Next participant is Kanwar Padma Sunni Public School. Next is Malika Abdul Al Fateh Public Elementary School. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اشرف میرا آج کا محسن شکر ہے ایک ہو مسلم حرم کی پاسداری کے لیے اشرف جب ہم اپنے اصحاب کی زندہ تابندہ تابناک قاضی پر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں حکومت و سب پر جاہ و منصب عزت و شرف ورشے کے ہر وہ برائے نظر آتے ہیں جو کہ اعلیٰ اور بلند حقوں میں ہونی چاہیے وہ مسجد سے زمانے میں مسلمان ہو کر وہ مسجد سے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم کفار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر لیکن آج اگر ہم اپنے حال کا جائزہ لیں تو ہمیں غلامی اور مظلومی ذلت و رسوائی ورشے کے ہر وہ برائیاں نظر آتی ہیں جو کہ بدبخت اور بدتر قومیں ہونی چاہیے گنوادی ہم نے جو اسلام سے میراث پائی تھی گنوادی ہم نے جو اسلام سے میراث پائی تھی سریا سے زمین پر آسمان حق کو دے مارا اے امت مسلمہ کے وجود نوجوانو میں آپ سب سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں آپ وہ کون تھے جنہوں نے مسجد سے لے کر مغرب تک اسلام کا پرچم لہرایا ستاروں پر پابندیاں ڈالی وہ ہمارے ہی ابا و اجداد تھے اے امت مسلمہ کے وجود نوجوانو آپ پھر سے ہماری سب سے اتحاد کی ضرورت ہے صرف اتحاد و اتفاق کی طاقت سے مسلمانوں نے دلت پر حکومت کی تھی قوادی ہم نے جو اسلام سے میراث پائی تھی سریا سے زمین پر آسمان ہم کو دے مارا لیکن آج اگر ہم اپنے حال کا جائزہ لیں تو ہمیں سب کچھ ایسی باتیں نظر آتی ہیں جو کہ بدبخت اور بدترین قوم میں ہونی چاہیے جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی ترقی کا واحد راستہ یہاں فرما دیا ہے وَاتَّاجِرُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا اس سے حاجی کبھی نہیں تنگانا ہے کہ مسلم امہ کو جب جہاں ہونا چاہیے ہمارا اللہ ہے ہمارا قرآن ہے